پشتون قوم کو دونوں ہاتھوں سے سلام کرتا ہوں کہ انہوں نے اپنا حق پہچان لیا ہے, انہوں نے اس دشمن کو پہچان لیا ہے, انہوں نے اس دہشت گرد کو پہچان لیا ہے. کیونکہ میں پھر کہتا ہوں تم ہمیں دھمکیاں دیتے ہو, کتنی کوشش کی ہے تم لوگوں نے کہ اے پی ایس کے شہدا کو ان کے لواحقین کو اعتماد میں لے کے منظور پشتون کے خلاف پی ڈی ایم کے خلاف اپنا بیان دلو, لیکن افسوس تمہیں ناکامی ہوئی ہے, تمہیں ناکامی ہوئی ہے. پاکستان نہیں قبول, اپنے شناختی کارڈ ادھر چھوڑ کے افغانستان چلے جاؤ, وہاں پہ چل جاؤ, تم ہمیں پکڑتے ہو. پاکستان ہمارا ہے, یہ ہمارے ابو استاد کا ہے, تم پیدا ملتے ہم ادھر رہ رہے ہیں. ہم جانتے ہیں تم کہاں پیدا ہوئے انڈیا میں, ہم سب جانتے ہیں. تم لوگ واپس چلے جاؤ انڈیا, کیونکہ ہم نہیں مانتے ظلم کے ساتھ, ہم نہیں مانتے ظلم کے ساتھ, ہم نہیں مانتے ظلم کے ساتھ, ہم نہیں مانتے ظلم کے ساتھ. ہے لیکن ہم تمہیں بتانا چاہتے ہیں, جب تک تم لوگ واپس بیرکوں میں نہیں جاؤ گے, جب تک تم لوگ بادلوں پہ واپس نہیں جاؤ گے, ہم پشتون قوم تمہیں چین کی نیند نہیں لینے دیں گے. پشتونوں کو تم نے رلایا ہے, پشتون ماں کو تم نے رلایا ہے, پشتون باپوں کو تم نے رلایا ہے. ٹائم بہت کم ہے, رحیل شریف تم نے بھی آئین کے خلاف فرضی کی ہے, 2 سال تمہیں ٹائم تھا, تم نے وہ مل کے ادھر پہنچے ہو. پی ڈی ایم جو پتلون تحفظ موومنٹ تم نے کسانوں کو سوال پیدا کیا, اس کے کرنوں کی جو کرپشن تھی اس کے خلاف ہم عدالت میں جائیں گے. اس عدالت میں نہیں جو بابا رحمت کی ہے, ہم عدالت میں جائیں گے. میں وارننگ دے رہا ہوں, کیمرہ ادھر آن کرو, یہ بتاؤ یہ پیسوں پہ نہیں آئے ہیں. جس طرح تم پیسوں پہ لوگوں کو لاتے ہو, یہ خود کے پیسے خرچ کر کے آئے ہیں. یہ جو دہشت گردی ہے, اس کے پیچھے ہوتی ہے, یہ جو مارا ماری ہے, اس کے پیچھے ہوتی ہے, جو تعلیم کرتی ہے, اس کے پیچھے ہوتی ہے, یہ جو دہشت کرتی ہے, اس کے پیچھے ہوتی ہے. ہم یہی نعرے لگاتے رہیں گے خدا.